अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारी खुशखबरी सीरीज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। सबसे पहले तो हम आपको बताते जाएं कि हमारा फेसबुक पेज जो है, जो इसी नाम से है रिच पाकिस्तान विद अब्दुर्रहमान, मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो चुका है। जिन लोगों को हमें यूट्यूब पर देखने में मसाइल आ रहे थे वो हमारे फेसबुक पेज पर जाकर हमें तवातर से दे सकते हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में पोस्ट कर दिया है। आज हम खुशखबरी लेकर आए हैं 40 लाख पाकिस्तानी घरानों के लिए जिन्हें हुकूमत पाकिस्तान बिला सूद कर्ज देने जा रही है। मैं समझता हूँ कि इतना बड़ा इनकलाबी कदम है जो कि इस मुल्क में अगले 3 सालों के दौरान गुर्बत में 70% तक कमी ला सकता है। वो किस तरह कि जो मौजूदा बजट पेश किया गया उसमें हुकूमत ने एक आउट ऑफ द बॉक्स अप्रोच अपनाई है। वो ये है कि रवायती तौर पर जो बैंकिंग से पढ़े लोग हैं, कॉमर्स के पढ़े लोग हैं, उनको सूद ही पढ़ाया जाता है। उनके नज़दीक सूद के अलावा कोई निज़ाम नहीं। लेकिन इस दफ़ा जो नए वज़ीर ख़जाना आए उन्होंने कहा जी हम बिला सूद कर्ज देंगे। वो किस तरह? सबसे पहले उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के 40 लाख गरीब तरीन ख़ानदान हैं, यानी जिनके अफराद की अगर तादाद नापी जाए तो हर ख़ानदान में औसतन पाकिस्तान में 6 अफराद होते हैं। तो 40 लाख ख़ानदानों में 2 करोड़ 40 लाख अफराद हुए। तो इन 40 लाख ख़ानदानों को जो तो शहरों में बसते हैं उनके अंदर हर ख़ानदान में एक शख्स को 5 लाख रुपए तक का बिला सूद कर्ज दिया जाएगा कारोबार करने के लिए। कितना बड़ा उनके लिए सपोर्टिंग हैंड होगा आप अज्यूम कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग देहात में बसते हैं यानी कि खेती बाड़ी करते हैं और जिनके पास थोड़ा रकबा है, जो पाकिस्तान के 95% किसान हैं, 1 एकड़ से लेकर 12.5 एकड़ तक के मलकियती किसान, उनको हर फसल के ऊपर 1.5 लाख रुपए बिला सूद कर्ज दिया जाएगा। यानी खरीफ के सीज़न में भी उनको 1.5 लाख रुपए दिया जाएगा और रबी के सीज़न में भी उनको 1.5 लाख रुपए दिया जाएगा। यानी कि एक साल में उनको 3 लाख रुपया बिला सूद कर्ज दिया जाएगा, जिससे वो अपनी काश्तकारी कर सकेंगे, अपनी मर्जी के रेट्स पर, कम रेट्स पर खाद खरीद सकेंगे, अद्वियात खरीद सकेंगे। उससे ना सिर्फ पाकिस्तान की प्रोडक्शन बढ़ेगी बल्कि चीज़ें भी सस्ती होंगी। इसके अलावा उनको एक साल के अंदर 2 लाख रुपए दिए जाएंगे कोई मशीनरी ख़रीदने के लिए, कोई ट्रैक्टर सेकेंड हैंड ख़रीदना हो उन्होंने, कोई ट्यूबवेल लगवाना हो, कुछ तरह की चीज़ें जो उन्होंने करनी हो उस सिलसिले में उनको हेल्प की जाएगी। लेज़र लेवलिंग मशीन के लिए उनको पैसे चाहिए हो, कुछ वो पैसे खुद डालेंगे ट्रैक्टर में, कुछ हुकूमत पाकिस्तान 2 लाख रुपए का बिला सूद कर्ज देगी। तो ये एक इनकलाब आने जा रहा है अगर हुकूमत इसको वाकई इसकी रूह के मुताबिक इम्प्लीमेंट कर देती है। और इसके ऊपर जो लागत है यानी कि एक साल में 750 अरब रुपए हुकूमत देगी। और ये कहोनी बात नहीं, पाकिस्तान में 2 मॉडल्स बिला सूद कर्ज के बहुत कामयाब से जारी हैं। और मैं समझता हूँ कि ग्रामीण बैंक वाले जो मोहम्मद यूनुस साहब हैं उनको बिला वजह प्रोटोकॉल मिला और उनको इसीलिए नोबल इनाम भी मिला कि वो सूदी निज़ाम की पैदावार है। उनका काम सिर्फ ये था कि उन्होंने छोटे लोगों को सूद पे कर्जा देना शुरू किए, जबकि बैंक आम छोटे लोगों को कर्ज नहीं देता। पाकिस्तान के अंदर 2 कामयाब तजर्बे हुए। एक बड़ा तजर्बा तो है अखुवत फाउंडेशन की जानिब से, जो दुनिया की सबसे बड़ी बिला सूद कर्ज देने वाली ऑर्गेनाइजेशन है, जिन्होंने गुज़िश्ता 20 सालों के दौरान 44 लाख अफराद को 150 अरब रुपए कर्ज दे दिए उन्होंने। और उनका रिकवरी रेट कितना है? 99.9%। लुक एट दैट। यानी कि दुनिया के जितने बड़े बैंक हैं, सिटी बैंक लगा लें आप, JP मॉर्गन लगा लें आप, स्टैंडर्ड चार्टर्ड लगा लें, किसी का रेट भी 90% से ऊपर नहीं है जो रिकवरी रेट है। इनका रिकवरी रेट 99.9% है और ये सारा काम बिला सूद करते हैं। तो ये क्यों मुमकिन हुआ इसको आगे डिस्कस करेंगे। दूसरी मिसाल जो है वो एक हुकूमत के साथ इश्तराक है, PPAF, पाकिस्तान पावर्टी एलिविएशन फंड का। ये एक नीम सरकारी इदारा है। उसने सिर्फ गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान जो बिला सूद कर्जे दिए उसको आपको दिखाना चाहते हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जुलाई सन 2019 में मौजूदा प्राइम मिनिस्टर ने एक बिला सूद कर्ज स्कीम का आगाज़ किया जिसमें 70,000 रुपये तक के कर्जे दिए जाते हैं। और ये पाकिस्तान के 110 अजला जो हैं उनके अंदर ये सहूलत अवेलेबल है। वैसे पाकिस्तान के 156 कुल अजला हैं, समझ लीजिए 70% अजला में ये सहूलत अवेलेबल है। तो उस सिलसिले में जुलाई सन 2019 से लेकर अप्रैल सन 2021 तक का डाटा आगे है। वो कुछ ये है, 21 माह के दौरान हुकूमत ने 13,11,848 अफराद को बिला सूद कर्जे दिए और इनमें जो पैसे डिस्पर्स किए गए, जो रकम थी, वो 45 अरब 84 करोड़ रुपया इनको दिए गए। इनसे इन्होंने कारोबार कौन कौन से शुरू किए वो बहुत इंटरेस्टिंग है।
34% لوگوں نے مختلف اجناس کی خرید و فروخت کی دکانیں اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ شروع کی۔ 20% لوگوں نے مویشی پالنے میں، فش فارمنگ میں اس میں پیسے لگائے۔ تو اس کے علاوہ مینوفیکچرنگ میں 16% لوگ گئے، یعنی کہ انجینئرنگ پروڈکٹس جو بنتی ہیں پاکستان میں، کسی نے خراج مشین لگائی، کسی نے ویلڈنگ مشین لگائی، یہ بڑا اہم ہے۔ اس کے علاوہ مختلف سروسی خدمات دینے کے لیے 13%، دستکاری اور زراعت کے لیے 8% لوگوں نے لون لیا۔ تو یہ ہمارے پاس 2 کامیاب مثالیں موجود ہیں۔ حکومت اسی کو ہی بڑھانا چاہتی ہے۔ اس سال یعنی کہ سن 2021-22 کے اندر حکومت 750 ارب روپے کا قرض دے گی انشاءاللہ تعالی، اور اگلا سال جو ہے 22-23 اس کے اندر حکومت پاکستان 1000 ارب روپے کے قرض دینے کا ارادہ رکھتی ہے، اور یہ سارے قرض جو ہیں یہ بلا سود ہوں گے۔ اور اس کے لیے ایلیجبل کیسے ہوں گے لوگ؟ حکومت کے پاس اب تقریباً ہر پاکستانی خاندان کا پروفائل ہے، اس کی رفلی آمدن کیا ہے، اس کا ذریعہ معاش کیا ہے، وہ کس علاقے میں رہتا ہے، اس کا گھر کتنا بڑا ہے، اس کے گھر میں کیا کیا سہولیات ہیں۔ تو اس ڈیٹا کی بیس کے اوپر آپ سب لوگوں میں سے جو بھی اپلائی کرنا چاہے گا اس کو اس کا نمبر آنے کے اوپر یہ قرض دیا جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں یہ پاکستانی تاریخ کا سب سے بڑا معاشی انقلاب ہو سکتا ہے، کیونکہ اس قرض کے ذریعے نہ تو 2,40,00,000 افراد ان گھرانوں کے غربت سے باہر نکلیں گے، بلکہ ان 40 لاکھ کاروباروں کی وجہ سے مزید 40 لاکھ نوکریاں پیدا ہوں گی۔ اب ازیوم کر لیجئے کہ ایک شخص کاروبار چلانے کے بعد ایک بندے کو اپنے ساتھ ملازم رکھتا ہے، ایڈ کرتا ہے، تو وہ 40 لاکھ خاندانوں کے ساتھ 40 لاکھ خاندان انڈائریکٹلی چل پڑیں گے، لوگوں کی تنخواہیں بڑھیں گی۔ جو ایکسپلوٹیشن ہوتی ہے چھوٹے شہروں میں، لوگوں کو کم تنخواہوں پہ رکھا جاتا ہے، ان کو زیادہ تنخواہیں ملیں گی، نئے بزنسز جنریٹ ہوں گے، تو ڈیمانڈ کریٹ ہوگی۔ اگر پہلے ایک سال کے اندر ایک گاؤں جو ہے اس کے اندر 5 فریجیں خریدی جاتی ہیں، 5 نئی موٹر سائیکلیں خریدی جاتی ہیں، تو اس کے بعد وہ تعداد 10 سے 15 ہو جائے گی۔ اس سے نہ صرف فریجوں کی فیکٹریاں چلیں گی، ہمارے موٹر سائیکلوں کی فیکٹریاں چلیں گی۔ لوگوں کا جب معیار زندگی بلند ہوگا تو وہ زیادہ سپینڈنگ کریں گے، پوری معیشت ٹرن اراؤنڈ ہو جائے گی۔ اور اس 750 ارب روپے کا جو امپیکٹ ازیوم کیا جا رہا ہے، یعنی کہ لوگ یہ قرض لینے کے بعد جب کاروبار کریں گے، اس کاروبار سے ان کا جو ذریعہ معاش بڑھے گا، ان کی آمدن زیادہ ہوگی، تو اس سے جو لوگ سپینڈنگز کریں گے اس سے حکومت کو ٹیکسز زیادہ اکٹھے ہوں گے، اس سے دیگر کئی انڈسٹریز چلیں گی۔ جیسے جیسے انسان کی آمدن بڑھتی ہے وہ زیادہ خرچے کرتا ہے، اور جیسے زیادہ خرچے کرتا ہے، پہلے وہ 5 لوگوں سے خریداری کرتا تھا، اب وہ 20 لوگوں سے خریداری کیا کرے گا۔ وہ چیزیں بھی خریدے گا جو پہلے وہ خریدنے کی طاقت نہیں رکھتا تھا۔ پہلے 2 سوٹ بنا کے گزارا کرتا تھا، اب وہ 5 سوٹ بنائے گا۔ پہلے ایک جوتی میں گزارا کرتا تھا، اب وہ 3-4 جوتیاں لے گا۔ اسی طرح ہر جگہ پہ جب سپینڈنگز ہوں گی تو جو 7 کاروبار ہیں ان کو فائدہ ہوگا، کپڑے والے کو، جوتے والے کو، دیگر الیکٹرانکس والے کو، ہر فیلڈ میں۔ اور حکومت کو ان تمام چیزوں کی فروخت کی صورت میں، پیداوار کی صورت میں ٹیکسز اکٹھے ہوں گے، اس سے حکومت کو زیادہ ریونیو حاصل ہوگا۔ تو جناب یہ پاکستان کی ترقی کی جو سب سے بنیادی ایک کنجی ہے، وہ ہم سمجھتے ہیں 73 سال بعد ہم نے پکڑ لی ہے۔ اللہ کرے کہ جو انٹرنیشنل طاقتیں اور خصوصاً IMF ہے وہ اس کے راستے میں روڑے نہ اٹکائے، حکومت کو مجبور نہ کر دے، بلیک میل نہ کرے، کیونکہ ہمیں ڈالرز کے لیے تو اوبیسلی میں IMF کے پاس جانا ہی جانا ہے، ہم کسی اور ضرورت کے لیے نہ جائیں۔ اگر ہم یہ کام امپلیمنٹ کر دیتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ اگلے 2 سال بعد، یعنی کہ 2023 کا بجٹ دینے کے بعد، پاس کرنے کے بعد، پرائم منسٹر آف پاکستان اسمبلیاں توڑ دیں گے وقت سے پہلے اور ارلی الیکشن کال کر لیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہوگا کہ میں نے 80 لاکھ خاندانوں کو ڈائریکٹ جو ہے وہ قرض حسنہ دیا ہے۔ اس 80 لاکھ خاندانوں کے اندر 4 کروڑ 80 لاکھ افراد جو ہیں وہ میرے ڈائریکٹ بینیفیشری ہیں۔ ان 4 کروڑ 80 لاکھ میں سے کوئی 80 لاکھ لوگوں نے بھی PTI کو ووٹ دیا اور موجودہ کروڑ لوگوں نے ووٹ دے دیا، تو PTI 2/3 میجورٹی کے ساتھ دوبارہ آ سکتی ہے۔ اس کا انڈائریکٹ فائدہ جو ہے میں سمجھتا ہوں PTI اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے۔ چلیں اگر PTI اس طرح ہی آنا چاہتی ہے تو ہمیں اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ یہ تھی آج کی خوشخبری، میں سمجھتا ہوں بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ہماری اللہ سے دعا ہے کہ حکومت کو توفیق دے کہ اس خوشخبری کے اوپر باقاعدہ عمل درآمد کرے اور اگلے 2 سال کے اندر اس ملک کے اندر 1750 ارب روپیہ بلا سود قرض کی صورت میں ڈسپرس کرے۔ اس کے بعد اللہ کی نعمتیں دیکھیں، اللہ کی رحمتیں دیکھیں، کیونکہ سود رحمت اور برکت کھا جاتا ہے، اور یہ بلا سود قرضے جو ہیں یہ اللہ کی جانب سے ایسی رحمت نازل فرمائیں گے کہ ہم خود بھی حیران ہو جائیں گے۔ ہماری فصلوں کی پروڈکشن بڑھے گی، ہمارے ٹیکسز بڑھیں گے، ہماری انڈسٹری پہلے سے زیادہ چلے گی۔
ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔